मैं आपके सामने खुदा के पाक कलाम में से पढ़ूंगा। पैदाइश की किताब उसका 3 बाब उसकी पहली आयत से लेके 8वीं आयत तक। और सांप कुल दस्ती जानवरों से जिनको खुदा ने बनाया था चालाक था, और उसने औरत से कहा, क्या वाकई खुदा ने कहा है कि बाग के किसी दरख्त का फल तुम ना खाना? औरत ने सांप से कहा कि बाग के दरख्तों का फल तो हम खाते हैं, पर जो दरख्त बाग के बीच में है उसकी फल की बाबत खुदा ने कहा है कि तुम ना तो उसे खाना और ना छूना, वरना मर जाओगे। तब सांप ने औरत से कहा कि तुम हरगिज ना मरोगे, बल्कि खुदा जानता है कि जिस दिन तुम उसे खाओगे तुम्हारी आंखें खुल जाएंगी और तुम खुदा की मानिंद नेक व बद के जानने वाले बन जाओगे। औरत ने जो देखा कि वो दरख्त खाने के लिए अच्छा और आंखों को खुशनुमा मालूम होता है और अकल बख्शने के लिए खूब है, तो उसके फल में से लिया और खाया और अपने शौहर को भी दिया, और उसने भी खाया। तब दोनों की आंखें खुल गईं और उनको मालूम हुआ कि वो नंगे हैं, और उन्होंने अंजीर के पत्तों को सीकर अपने लिए लुंगियाँ बनाईं। और उन्होंने खुदा की आवाज़ जो ठंडे वक्त बाग में फिरता था सुनी, और आदम और उसकी बीवी ने आपको खुदा के हजूर बाग के दरख्तों में छुपाया। खुदा के पाक कलाम के पढ़े और सुन जाने पर उसकी बरकत हो। आमीन। कादर मुतलक खुदावंद खुदा, तेरे आगे हमारे दिल खुले हैं। तू हमारे दिलों और हमारी ख्वाहिशों से बखूबी वाकिफ़ है, और तुझसे कोई भेद छुपा नहीं। हमारे दिलों और हमारे ख्यालात को अपने रूल कुद्स की कुदरत के ज़रिए हर गुनाह से पाक कर, ताकि हम लायक तौर पर तुझसे मोहब्बत करें, तेरे पाक नाम की अज़मत को बढ़ाएं। खुदा बाप, खुदा बेटे, खुदा रूहुल कुद्स के नाम में आमीन। एक बाइबल टीचर छोटे बच्चों की क्लास में गुनाह की फितरत और सरिश्त के बारे में समझाने की कोशिश कर रहा था। जब वो कहने लगा कि हम सब गुनाह में पैदा हुए हैं, उसे एक बच्ची की हैरत ज़दा निगाहों का सामना हुआ। उस बच्ची ने बड़ी संजीदगी से ये कहा, मैं गुनाह में पैदा नहीं हुई, मैं तो नवंबर में पैदा हुई थी। मुझे उस बच्ची का भोलपन बड़ा ही अच्छा लगा, क्योंकि मैं खुद भी नवंबर ही में पैदा हुआ था। खैर, गुनाह के बारे में उस बच्ची की समझ तो शायद नामुकम्मल थी, लेकिन किताब मुकद्दस से हमें गुनाह के बारे में सब कुछ पता चलता है। बाइबल मुकद्दस शुरू ही में हमें गुनाह और इंसान के ज़वाल के बारे में बताती है। आज हम बनी नूह इंसान के ज़वाल के बारे ही में कुछ गौर व फिक्र करेंगे। अजीज़ों, उस भयानक दिन से अब तक हम एक सादा सवाल के निकम्मे और बड़े ही नाकस जवाब का खुमियाजा भुगत रहे हैं। क्या वाकई ही खुदा ने कहा? उस सवाल की बाज़गश्त सदियों से गूंज रही है। सवाल पूछने वाला था इब्लीस, और चूंकि इब्लीस को खुदा से नफरत थी, वो खुदा की मखलूक को तबाह करना चाहता था। सो जब हमारे पहले वालिदैन बाग अदन में ही थे, उसने उन पर हमला कर दिया। उसका हमला खुदा के कलाम पर था, और उस वक्त खुदा का कलाम उतना ही था जितना खुदा ने बराह रास्त आदम और हवा से किया था। वो दोनों उस वक्त मासूम थे, बेखता थे, बेगुनाह थे, बल्कि वो जानते भी ना थे कि गुनाह है क्या।
اور عزیزو، اب ہم جانتے ہیں کہ ابلیس خدا سے نفرت کرتا ہے اور انسان کے معاملے میں وہ اس تخلیق کی وجہ سے خدا کا رقیب ہو گیا، سو اس نے خدا کی اس تخلیق کو برباد کرنے کی ٹھان لی۔ پہلے اس نے سانپ کا روپ دھار کر اپنا بھیس بدلا، پھر چالاکی اور مکاری سے ہوا سے گفتگو کی اور خالق حقیقی کے خلاف اس نے الزامات لگائے۔ پیدائش کی کتاب، اس میں ہم اس جنگ کے بارے میں پڑھتے ہیں جو تمام جنگوں کی ابتدا تھی، اور اس سے متعلق حوالہ آپ کے سامنے ابھی تھوڑی دیر پہلے ابراہم ایمینول نے پڑھا۔ پیدائش کی کتاب، اس کا 3 باب، پہلی 8 آیات۔ اس حوالے میں پہلا گناہ بیان کیا گیا ہے، اور یہی وہ گناہ ہے جو تمام بنی نوع انسان کے زوال کا سبب ہوا۔ پاک کلام میں لکھا ہے کہ سانپ کل دشتی جانوروں سے جن کو خدا نے بنایا تھا چالاک تھا، اور اس نے عورت سے کہا، کیا واقعی خدا نے کہا ہے کہ باغ کے کسی درخت کا پھل تم نہ کھانا؟ عزیزو، ایک بات یاد رکھیں کہ ابلیس ہم میں سے ایک ایک پر بڑی آسانی سے غالب آ سکتا ہے، کیونکہ ایک وقت تھا جب وہ آسمان پر ممسوح کروبی تھا، لہذا دانش مند تھا، لیکن چالاک بھی تھا اور بدنیت بھی۔ اس نے ہوا پر ایسے وقت حملہ کیا جب وہ تنہا تھی، کیونکہ وہ جانتا تھا کہ 1 سے 2 بہتر ہیں۔ وائز کی کتاب، اس کے 4 باب 9 آیت میں یہ بات لکھی ہوئی ہے کہ 1 سے 2 بہتر ہیں، کیونکہ جب ایک گرے گا تو دوسرا اسے سنبھالے گا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ہوا اپنی ناگہانی آزمائش کے وقت اسی درخت کے پاس تھی، سو اسے سوچنے کا بھی موقع نہ ملا۔ بظاہر ایک بہت ہی معصوم اور بھولا بھالا سا شبہ ہوا کے کان میں پھسپھسایا گیا۔ عزیزو، یہی وہ تدبیر ہے جس سے ابلیس ہر انسان کو آج بھی اپنے دام میں پھنساتا ہے۔ ابلیس نے آدم اور حوا کے سامنے یہ آزمائش تو کم ہی رکھی کہ وہ ممنوع درخت کا پھل کھاتے ہیں یا نہیں، بلکہ یہ امتحان رکھا کہ وہ خدا کے حکم کی تابعداری کرتے ہیں یا نافرمانی کرتے ہیں۔ آدم اور حوا خدا کو شخصی طور پر جانتے تھے، لیکن عزیزو، تمام رشتوں کی طرح زمینی اصول ہوتے ہیں جنہیں ان دونوں نے ہوا میں اڑا دیا۔ پر اطمینان زندگی بسر کرنے کے لیے انہیں ایک پابندی تو قبول کرنا ہی تھی، نیک و بد کی پہچان کے درخت کا پھل کبھی نہ کھانا، کیونکہ جس روز تو نے اس میں سے کھایا تو مرا۔ وہ دونوں جانتے تھے کہ نافرمانی کی سزا بہت بڑی ہے، لیکن سانپ عورت کو بہکائے چلے جاتا ہے، یہاں تک کہ وہ خدا کے کلام کو بھی جھٹلاتا ہے۔ سانپ نے عورت سے کہا کہ تم ہرگز نہ مرو گے، بلکہ خدا جانتا ہے کہ جس دن تم نے اسے کھایا تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے۔ پہلے آدم سے تو خدا نے کلام کیا تھا، پھر ابلیس عورت سے مخاطب ہوا۔ ابلیس نے خدا پر جھوٹ بولنے کا الزام لگا کر نفرت کا، عدم اعتماد کا، فاصلے کا بیج بو ڈالا۔ اس نے کہا، جس دن تم اسے کھاؤ گے تمہاری آنکھیں کھل جائیں گی اور تم خدا کی مانند نیک و بد کے جاننے والے بن جاؤ گے۔ ابلیس کا ہر لفظ فریب پر مبنی تھا، دھوکے پر مبنی تھا، لیکن جھوٹ کے اس پلندے کو قبول کرنے میں آدم اور حوا اور تمام نسل انسانی کو بہت بڑی شکست ہوئی۔ یہی شکست بنی نوع انسان کے زوال کا سبب ہوئی،
جس کی ارکریزی ہم آج کر رہے ہیں۔ آدم اور حوا کی جسمانی حالت میں بہت بڑی تبدیلی آئی۔ وہ دونوں پہلے غیر فانی تھے، پھر فانی ہو گئے۔ ان کی حالت بقا کی حالت تھی، اب اس کی بجائے فنا کی حالت ہو گئی۔ وہ دونوں روحانی موت مر گئے، اور ننگے پن کا احساس ہوتے ہی وہ اپنے آپ سے شرمانے بھی لگ گئے۔ پھر انہیں باغ عدن سے باہر نکال دیا گیا، اور اس کا مطلب اب ان کے بچے، ان کی اولاد، آئندہ نسلیں اور وہ خود بھی بیماری اور رنج اور جسمانی موت کا نشانہ ہوں گے۔ خدا نے سزا صادر کی، مشقت کے ساتھ تو اپنی عمر بھر زمین کی پیداوار کھائے گا، تو اپنے منہ کے پسینے کی روٹی کھائے گا جب تک کہ زمین میں تو پھر لوٹ نہ جائے۔ مشقت کے ساتھ تو اپنی عمر بھر زمین کی پیداوار کھائے گا، اور زمین سے ملے گا کیا؟ کانٹے اور اونٹ کٹارے اور کھیت کی سبزی۔ اب آئندہ کو وہ اور ان کے بچے اور ان کی اولاد اور ان کی تمام نسلیں خدا سے بالکل دور ہو گئے۔ نہ وہ خدا کے ساتھ ٹھنڈے وقت میں چہل قدمی کر سکیں گے، نہ ہی روبرو اس سے بات کر سکیں گے۔ چونکہ ابلیس بھی پہلے ایک نورانی فرشتہ تھا جسے آسمان سے نکال دیا گیا تھا، اور اس گرائے جانے کے سبب سے وہ خستہ حال ہوا، بد نصیب ہوا۔ اب وہ تمام بنی نوع انسان کو خستہ حال اور بد نصیب دیکھنا چاہتا ہے۔ ہم سب نے اس سلسلے میں کچھ نہ کچھ کھویا ہے، کچھ نے کم کھویا، کچھ نے زیادہ کھویا، کچھ نے بہت زیادہ کھویا۔ کسی کے بیٹے گئے، کسی کی بیٹیاں گئیں، کسی کی بیوی گئی، کسی کا خاوند گیا، کسی کی دوستیاں گئیں، کسی کے مال و دولت۔ اور اب کرونا وائرس کی وجہ سے صحتیں جا رہی ہیں، ملازمتیں جا رہی ہیں، تحفظ اور اطمینان اور سکون، یہ سب کچھ جا رہا ہے۔ یہ بہت کچھ ہے جو ہم کھو رہے ہیں۔ ایک مزاحیہ قصہ آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہوں۔ ایک سائنسدان خدا کے پاس گیا اور کہنے لگا کہ اب ہمیں تیری ضرورت نہیں رہی۔ یاد رہے کہ امریکہ میں ایک بہت بڑی تحریک کچھ سال پہلے چلی، جس میں انہوں نے کہا ہمیں خدا کی کوئی ضرورت نہیں، ہمیں خدا کے کلام کی ضرورت نہیں، لہٰذا بائبل مقدس کے نسخہ جات اسکولوں سے، کالجوں سے، یونیورسٹیوں سے، ہسپتالوں سے اور تمام عوامی جگہوں سے انہوں نے ان کو نکال دیا۔ تو اسی طرح یہ سائنسدان تھا، اس نے خدا کو چیلنج کر دیا، کہنے لگا کہ اب ہمیں تیری ضرورت نہیں رہی۔ ہم تو پہلے ہی جراحی کے ذریعے اعضاء کی منتقلی کر سکتے ہیں، ہم اب انسانوں کی کلوننگ کر کے نیا انسان بھی بنا سکتے ہیں، ہم وہ سب کچھ کر لیتے ہیں جسے پہلے معجزاتی سمجھا جاتا تھا۔ ہمیں اب تیری ضرورت نہیں رہی۔ خدا نے کہا اچھا تو چلو ایک انسان تو بنا کر ہی دکھا دو۔ تو وہ سائنسدان جھکا مٹی اٹھانے کے لیے، وہیں خدا نے اسے روک دیا، رک جاؤ، پہلے اپنی مٹی کا تو بندوبست کر لو، وہ مٹی بھی تو خدا کی بنائی ہوئی تھی۔ یہاں ہم آدم اور حوا کی آزمائش اور یسوع مسیح کی آزمائش کا موازنہ بھی کر سکتے ہیں۔ عزیزو، باغ عدن میں آدم اور حوا کے پاس وہ سب کچھ تھا جس سے ان کو تحفظ ملتا تھا، جبکہ بیابان میں مسیح کے پاس تپتی ریت تھی، مٹی تھی، زہریلے سانپ اور بچھو کے سوا کچھ نہ تھا۔ تو بھی آدم اور حوا برباد ہو گئے، جبکہ مسیح نے ابلیس پر فتح پائی۔ عزیزو، چونکہ خدا نے پہلے
आदम को खल्क किया था, इसलिए सरबराही भी उसी को दी थी। और नाफरमानी करने पर भी खुदावंद ने आदम से यही कहा, चूंकि तूने अपनी बीवी की बात मानी इसलिए वो सारी सजाएं। स्वयं सरबराहो, अपनी सरबराही के मर्तबे के मुताबिक अपने घरानों पर हुकूमत करो और अपने अपने बच्चों और घरों का बखूबी बंदोबस्त करो। आखिर में एक सवाल, हम खुदा के साथ अपना रिश्ता कैसे बहाल कर सकते हैं? इसका जवाब भी हमें बाइबल मुकद्दस ही से मिल जाता है। पहला यूहन्ना उसका पहला बाब उसकी 9वीं आयत में लिखा है कि अगर हम अपने गुनाहों का इकरार करें तो वो हमारे गुनाहों के मुआफ करने और हमें सारी नाराजगी से पाक करने में सच्चा और आदिल है। खुदा ने आदम और हवा को तो बाग अदन से निकाल दिया, लेकिन हमारा रुतबा आदम और हवा से फर्क है, क्योंकि हमारे पास मसीह की रास्तबाजी है। मसीह ने जो खून सलीब पर बहाया था उसे खुदा बाप ने हमारे गुनाहों के एवज कीमत जानकर कबूल कर लिया था। लिहाजा हमें खुदा की बादशाही से ना मौत जुदा कर सकती है, ना जिंदगी, ना फरिश्ते, ना हुकूमतें, ना हाल की ना इस्तिकबाल की चीजें, ना कुदरत, ना बुलंदी, ना पस्ती और ना कोई और मखलूक। ये सब हमारी शादमानी का सामान है। मेरे प्यारे भाइयों और बहनों और बच्चों, जो जो कोई इस पैगाम को सुन रहा है, आप गिर सकते हैं, आप सो सकते हैं, आप बिछड़ सकते हैं, आप गुनाह में पड़ सकते हैं, लेकिन हमारा मुनज्जी यीशु अपने खून खरीदों को कभी ना खोएगा। आज हमारे लिए सबसे ज्यादा मुहकम पनाहगाह उसी की बादशाही है, और यही बादशाही खुदावंद यीशु मसीह की तालीमात के कुलीदी अनासर में से एक अंसर है, जहां आसूदगी है, जहां मोहब्बत है और जहां कामिल इत्मीनान है। हमारा मुनज्जी और खुदावंद आज फिर अपनी बाहें फैलाए हर गुनाहगार को बहाली की तरफ बुला रहा है। ऐ मेहनत उठाने वालों और बोझ से दबे हुए लोगों, सब मेरे पास आओ, मैं तुमको आराम दूंगा। खुदावंद अपने पाक कलाम के जरिए से आप सबको अबदी जिंदगी अता करे और आपको सलामती बख्शे और आपको नजात का वारिस बनाए। आमीन। जैसा मैं हूँ कबूल कर ले, मुआफ़ी और तसल्ली दे, सिर्फ तेरे ही बस